अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी इस कहानी का नाम है शक का नाग। कहानी शुरू करने से पहले अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का नोटिफिकेशन ज़रूर दबाइए ताकि मेरी आने वाली तमाम वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो शुरू करते हैं आज की कहानी। कभी कभी बड़ों के फैसले बच्चों के लिए अजाब बन जाते हैं। दादी अम्मा ने ताया के बेटे खुरम के साथ इस वक्त मेरी बात पक्की करती थी जब मैं अभी पालने में थी। खुरम मुझसे 2 साल बड़े थे। हमने एक घर में परवरिश पाई। दादा दादी के वफात पाने के बाद बड़ी हवेली के बीच दीवार उठा दी गई। यूं अब्बू और ताया के घर अलग अलग हो गए, लेकिन हम बच्चों के दिल एक थे, लिहाजा इस दीवार से हमको कोई फर्क ना पड़ा। हमारे दिलों के बीच कोई दीवार हाइल ना हुई। अलबत्ता हमने बड़ों से इसरार करके आंगन के बीच उठने वाली दीवार के अंदर दरी यानी बड़ी खिड़की निकलवा ली ताकि एक दूसरे के घरों में आने जाने में आसानी रहे। मुझे और खुरम को पता था कि हमने एक हो जाना है, लिहाजा एक दूसरे को सपनों में बसा लिया था। हमने एक दूसरे का हो जाने के लिए लम्हा लम्हा इंतज़ार किया था। पल पल गिनते थे कि कब वो दिन आएगा जब खुरम दुल्हा बनकर मुझको ब्याह कर ले जाएगा। वालिद और ताया जान का कारोबार एक था, साथ काम पर जाते और साथ लौटते थे। इनका ख्याल था खुरम और मैं तालीम मुकम्मल कर लें तो हमको शादी के बंधन में बांध दिया जाए। फिर वो वक्त आ गया। ख़ानदान में मुद्दतों बाद पहली खुशी थी, इसलिए दोनों भाई धूमधाम से शादी करना चाहते थे। ज़ोरों शोर से तैयारियां जारी थी। जहेज़ के मामले में अम्मी अब्बू कोई कसर न चाहते थे। हालांकि आपस का मामला था, इन तकल्लुफ़ात की कोई ज़रूरत भी नहीं थी, लेकिन अपनी चाह और खुशी की बात थी। अब्बू और ताया सबसे कहते थे, भाई हमारी पहलोटी की औलाद है, अरमान क्यों ना निकालें। हम तो ऐसी शादी करेंगे कि ख़ानदान वाले तो क्या दुनिया याद रखेगी। सबसे बड़ी बात यह थी कि मुझे खुरम से और इनको मुझसे शदीद प्यार था। जहाँ ऐसी चाहत हो वहाँ दोस्त दुश्मन सबकी निगाहें लगी होती हैं। कहने वाले कहते हैं कि चांद सूरज की रोशनी बनने जा रही है। सभी खुश नज़र आते हैं, मगर एक हमारी मुमानी थी जो खुश नहीं थी। शायद वो रंग में भंग डालना चाहती थी। जब सुना तारीख रखी जा रही है तो वो मामू जान को लेकर आ गई और अम्मी को कहा, बचपन के किस्से रहने दो। खुरम में ऐसी क्या ख़ास बात है जो मेरे बेटे शान में नहीं है। सूफिया का रिश्ता हम लेंगे अपने बेटे शान के लिए। तुम्हें अगर जेठ को खुश करना ही है तो दूसरी बेटी सोहा का रिश्ता खुरम को दे देना। भाभी ये आप क्या कह रही हैं? अम्मी बोली, ये तो बचपन से रिश्ता तय है। हमारी सास बात पक्की कर गई थी और अब तो शादी की तैयारियां भी मुकम्मल हैं। पहले आप कहाँ थी? अम्मी ने लाख समझाया, पर मुमानी की एक ही रट कि मेरे बेटे को सूफिया पसंद है, मुझे अपने बेटे की खुशी अजीज है, आप ये रिश्ता मुझे दें। गर्ज उन्होंने इस कदर ववेला मचाया कि सारे ख़ानदान को खबर हो गई। हर एक अंगश बदस बदनदान था। मामू हमीद अम्मी के अकलौते भाई थे, वो इनको खोना नहीं चाहती थी। नाराज़गी तो दूर की बात, मामू ज़रा सा मुंह बना लेते तो अम्मी की जान पर बन जाती। वजह यह कि वो अब हमेशा के लिए नाता तोड़ने की धमकी दे रहे थे। अम्मी को रोता देखकर मैंने इनको हौसला दिया कि अम्मी परेशान ना हो, अगर आप मामू जान से जुदा नहीं होना चाहती तो बेशक मुझे कुर्बान कर दे और इनकी खुशी पूरी कर दे, लेकिन मैं आपकी आंखों में आंसू नहीं देख सकती। बात मुंह से निकली कि कोठो चढ़ी, हर तरफ हाय हाय होने लगी। खुद लड़की ने मुंह खोल कर कह दिया है कि ताया जात से नहीं, मैं तो मामू जात से शादी करूंगी। हालांकि मैंने ऐसा हरगिज नहीं कहा था। मुझे खुरम से प्यार था, वो तो मेरी जान थे। ये तो माँ का दिल रखने को ऐसा कहा था कि वो रो रो कर हलकान हो ही जा रही थी। बात खुरम तक पहुंच गई। वो मेरे पास आए और बोले, सोफिया सच सच बता दो, अगर तुम शान से शादी करना चाहती हो तो मैं खुद तुम्हारे रास्ते से हट जाता हूँ। इनकी बात सुनकर मैं रोने लगी। कसम खा कर कहा, खुरम मुझे तुम्हारे सिवा किसी से प्यार नहीं है, तुम्हारे अलावा किसी से मोहब्बत नहीं कर सकती मैं। खुदा के लिए ऐसा दिल से ख्याल निकाल दो
میرا شان سے کوئی واسطہ نہیں، یہ میری سہاگ رات تھی۔ ایسی بات کہہ کر میں اپنی سہاگ رات کو بے کیف نہیں کرنا چاہتی تھی۔ شان کا دیا ہوا تحفہ تو اسی وقت میں نے امی کے حوالے کر دیا تھا کہ آپ رکھ لیجئے، مجھے نہیں چاہیے۔ آپ کے بھانجے کا دل رکھنے کو لے تو لیا ہے، مگر مجھ کو اس کی ضرورت نہیں ہے۔ مجھے کیا معلوم تھا کہ امی نے وہ پرفیوم اور انگوٹھی میرے جہیز والے سوٹ کیس میں ڈال دی ہے۔ میں نے تو سوٹ کیس کو ہاتھ بھی نہیں لگایا تھا، سب سامان امی اور میری بہنوں نے رکھا تھا۔ ہماری نئی زندگی کی شروعات بہت اچھی تھی۔ شادی کے ایک ہفتے بعد میں اور خرم ہنی مون کے لیے سوات اور کلام گئے۔ وہاں سے لوٹے تو دعوتیں ہونے لگی۔ خاندان بھر نے دولہا دلہن کو کھانے پر مدعو کیا۔ ہر روز کسی نہ کسی گھر ڈنر ہوتا تھا۔ یہ ہنگامہ ختم ہوا تو خرم کام پر جانے لگے اور میں گھر میں تائی اماں ان کی بیٹیوں کے ہمراہ ہنسی خوشی وقت گزارنے لگی۔ شادی کے 4 ماہ بعد اللہ تعالیٰ نے میری گود ہری کر دی۔ میں نے ایک پیارے سے بیٹے کو جنم دیا۔ ہمارا گھر خوشیوں سے بھر گیا۔ ننھے مننے نے سبھی کے دل مسرور کر دی ہے۔ کہتے ہیں جب چاند اور بڑھ نہیں سکتا تو گھٹنے لگتا ہے، یوں ہی جب خوشیاں اور بڑھ نہیں سکتی تو انہیں کسی کی نظر لگ جاتی ہے۔ میری خوشیوں کو بھی نظر لگ گئی۔ یہ شروع سردیوں کے دن تھے۔ خیال آیا کیوں نہ جہیز کے کپڑوں کو دھوپ لگوا لوں، ایسا نہ ہو کہ کیڑا لگ جائے۔ گرم کپڑے تو ویسے بھی سردیوں میں نکالنے تھے۔ جب پیٹی کھولی، اس میں سے شان کا تحفے والا ڈبہ نکل آیا، جس میں پرفیوم اور انگوٹھی کے ساتھ ایک پرچہ بھی تہہ کیا ہوا نکل آیا۔ میں نے یہ ڈبہ کبھی کھولا نہ تھا، مجھے خبر نہ تھی اس میں کوئی پرچہ بھی رکھا ہوا ہے۔ حیرت سے ڈبے میں رکھا پرچہ کھول کر پڑھنے لگی۔ شان نے لکھا تھا، جان سے پیاری صوفیہ، شاید تم کو خبر نہیں کہ میں تمہیں کتنی شدت سے چاہتا ہوں۔ تم چھوٹی سی تھی تبھی اماں کہا کرتی تھیں کہ میں تیرے لیے صوفیہ کو بیاہ کر لاؤں گی۔ یہ بات ان کے دل میں تھی، مگر وقت سے پہلے زبان پر نہیں لانا چاہتی تھی۔ تبھی ہم نے تم کو کھو دیا۔ تم کیا جانو تم کو کھو دینے کا مجھے کتنا دکھ ہے۔ جب تک میں زندہ رہوں گا یہ دکھ سانپ بن کر مجھ کو ڈستا رہے گا۔ آج بھی دعا کر رہا ہوں، اے کاش کوئی معجزہ ہو جائے اور تم میری ہو جاؤ۔ تمہیں اس دنیا میں سب سے زیادہ چاہنے والا تمہارا شان۔ میں مہیت سے خط پڑھنے میں مصروف تھی، مجھے خبر نہ ہوئی کہ کب خرم آ کر میرے پیچھے کھڑے ہو گئے۔ خرم نے وہ پرچہ بڑی آہستگی سے میرے ہاتھ سے لے لیا اور تحفے والا ڈبہ بھی اٹھا کر دیکھنے لگے۔ خط پڑھا، پھر بولے، اچھا تو یہ معاملہ ہے، پرانی یادیں تازہ ہو رہی ہیں۔ گہرا لگاؤ ہے کہ تحفے اتنے چھپا کر اور سنبھال کر رکھے گئے ہیں، اور خط بھی، کیا وقتاً فوقتاً ان کو دیکھتی رہتی ہو؟ ایسی بات تھی تو پہلے کیوں نہیں بتایا؟ میں اب بھی تم کو آزاد کر کے تمہاری خوشیاں پوری کر سکتا ہوں۔ ایک بار کہہ کر تو دیکھو، جو قسمت میں لکھا تھا ہو گیا، کہ ہونی ہو کر رہتی ہے۔ میں نے لاکھ قسمیں کھائیں، اپنی بے گناہی کے ثبوت میں 100 بار روئی، بغیر خطا کے معافیاں طلب کی، مگر خرم کا دل صاف نہ ہوا۔ ان کے دل سے شخص دور نہ ہو سکا۔ اس کے بعد وہ 2 سال ساتھ رہے، مگر اس طرح جیسے ایک دریا کے 2 کنارے ساتھ ساتھ چلتے تو ہیں مگر ملتے نہیں۔ شک و شعبے نے ان کے اور میرے درمیان کبھی نہ ختم ہونے والی خلیج پیدا کر دی تھی۔ وہ مجھ سے بات کرتے تو بھی لگتا جیسے ان کی آواز کہیں بہت دور سے آ رہی ہے۔ کبھی پیار کا لفظی اظہار کرتے بھی تو یوں محسوس ہوتا جیسے کنویں سے بول رہے ہیں۔ انہیں جیسے پیار پر اختیار نہ تھا، ویسے ہی نفرت کے جذبے پر بھی اختیار نہ تھا۔ ننھے مننے نہال کی خاطر انہوں نے میرے ساتھ اس نام نہاد 2 سال کی ازواجی زندگی کو برداشت کیا۔ اکثر مجھے پرفیوم اور ہیرے کی انگوٹھی کو سنبھال کر رکھنے کا طعنہ دیا کرتے تھے، جس کو وہ شان کے پیار کی نشانی کہتے تھے۔ شعبے کی سب سے بڑی وجہ یہ بتاتے تھے کہ تم نے شان کا دیا ہوا تحفہ مجھ سے چھپا کر کیوں رکھا؟ اگر تم فیئر تھی تو مجھے بتا دیتی، یا پھر یہ تحفہ اپنی ماں کے گھر چھوڑ کر آتی۔ ساتھ لانے اور خفیہ طور پر ان چیزوں کا دیدار کرنے سے تو یہی ظاہر ہوتا ہے کہ تمہارے دل میں اس کا پیار ہے، جو اس کی یاد کو یوں چھپ چھپ کر تازہ کرتی رہتی ہو۔ اور یوں 2 سال بعد ہماری علیحدگی ہو گئی۔ یہ کہانی یہاں ختم ہوتی ہے۔ اگر آپ کو میری یہ کہانی اچھی لگی ہو تو کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ کسی اور کہانی کے ساتھ انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔